السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر، ويفطر حتى نقول لا يصوم. فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر إلا رمضان، وما رأيته أكثر صياما منه في شعبان. رواه البخاري، حديث نمبر 1969. محترم سامعین و ناظرین کرام اور اسلامی بھائیوں، آج انشاءاللہ ہم آپ کو اس درس میں بتلائیں گے ماہ شعبان اور موجودہ مسلمان. ماہ شعبان میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا عمل کیا تھا، اور موجودہ مسلمان کے اندر یہ کون کون سی بدعتیں اور کون کون سی چیزیں پائی جا رہی ہیں، انشاءاللہ ہم آپ کو قرآن مجید اور احادیث نبویہ کی روشنی میں بتلائیں گے. آج کا مسلمان مختلف قسم کی بدعات میں گھرا ہوا نظر آتا ہے. ہر مہینے کے حوالے سے کوئی نہ کوئی نئی رسم دیکھنے کو ملتی ہے. اس طرح ماہ شعبان میں بھی مختلف انواع و اقسام کی بدعت میں مبتلا نظر آتا ہے انسان. اور ماہ شعبان 15ویں شب کو جگہ جگہ محفلیں منعقد کرنا، اور کمزور اور من گھڑت روایات بیان کر کے اس کے روح کے فضائل بیان کیے جاتے ہیں، جبکہ اس کی فضیلت کے لیے اس مہینے کے لیے اتنا ہی کافی ہے. یہ وہ مہینہ ہے جس میں تاجدار مدینہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نفلی روزے کثرت سے رکھا کرتے تھے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں، بیان کرتی ہیں، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصوم حتى نقول، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لگاتار روزے رکھتے تھے، یہاں تک کہ ہم آپ کے روزے نہیں چھوڑتے تھے اور آپ لگاتار روزے چھوڑ دیتے تھے. لگ پتا یہ چلتا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم روزہ نہیں رکھیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ اب آپ روزے نہیں رکھیں گے اور میں نے کبھی آپ کو، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، سوائے رمضان کے پورا مہینہ روزہ رکھتے ہوئے نہیں دیکھا، اور میں نے آپ کو شعبان سے زیادہ کسی مہینے میں نفلی روزہ رکھتے ہوئے نہیں دیکھا ہے. یہ حدیث ان کی حکمت بھی بیان فرما دی ہے. پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نفلی روزہ شعبان کے مہینے میں کیوں رکھتے تھے، کیا وجہ تھی، کیا سبب تھا، کیا کارن تھا جس کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شعبان کے مہینے میں روزہ رکھا ہے. آئیے احادیث، حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، سنن نسائی کی روایت ہے، حدیث نمبر 2357 نمبر حدیث ہے. فرماتے ہیں: قلت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لم اراک تصوم شہرا من الشہور ما تصوم من شعبان، قال ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان وهو شهر
ترفع به الآمال إلى رب العالمين فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم رواه مسلم. مسلم شریف کی یہ روایت ہے، یعنی میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو اتنے روزے رکھتے ہوئے کسی مہینے میں نہیں دیکھا جتنے آپ شعبان کے درمیان ہیں اور اس میں آپ روزہ رکھتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ وہ مہینہ ہے، شعبان کا یہ وہ مہینہ ہے جس سے لوگ غافل ہیں، جو رجب اور رمضان کے درمیان ہیں، اس میں اعمال اللہ رب العالمین کے دربار میں پیش کیے جاتے ہیں. بس میں چاہتا ہوں کہ میرے اعمال جب اللہ کے دربار میں جب پیش ہوں تو حالت صوم روزے کی حالت میں ہو، اور روزہ اللہ رب العالمین کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب عمل ہے. یہ حدیث میرے بھائیو بالکل صحیح ہے اور سنن نسائی کی یہ روایت ہے. اسی طریقے سے دوسری ابو داؤد کی ایک روایت ہے اذا انتصف شعبان فلا تصوموا، جب تم کیا کرو، یعنی جب شعبان آدھا ہو جائے تو تم روزہ مت رکھو. البتہ دیکھیے سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہر سوموار یا جمعرات کا روزہ ہے تو اس کی اجازت موجود ہے. واللہ اعلم بالصواب. اس تفصیل سے یہ بات طے کر ہے کہ روزے کے لیے 15 شعبان کو خاص کرنے کی کوئی خصوصیت اور کوئی دلیل نہیں، بلکہ شعبان کے مہینے میں بلا کسی تاریخ اور کسی قید اور اہتمام کے بغیر 15 شعبان تک روزے رکھے جا سکتے ہیں، یا صرف ایام 20, 13, 14 اور 15 کے روزے رکھے جائیں تو یہ بھی سنت سے ثابت ہے. 15 شعبان کی الگ سے کوئی خصوصیت صحیح احادیث سے ثابت نہیں ہے. جو لوگ اس کے علاوہ کرتے ہیں میرے بھائیو، بہت سارے لوگ یہ 15 شعبان کے اندر اور ماہ رمضان المبارک کی فضیلت کو لا کر کے 15 شعبان میں اس کا ذکر کر دیتے ہیں، اور ماہ رمضان کی جو فضیلت ہے 15 شعبان کے سامنے پھیکی پڑ جاتی ہے، ہلکی پڑ جاتی ہے. حالانکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جو دو حدیثیں ہم نے پڑھی ہیں، ایک بخاری کی روایت کو اور ایک سنن نسائی کی روایت کو، یہ دونوں روایتیں اس بات پر دلالت کرتی ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو روزہ رکھتے تھے، صرف اس مہینے کا ثبوت جو ملتا ہے روزہ رکھنے کا کثرت سے، اس لیے کہ اللہ اس مہینے کے اندر اللہ رب العالمین کے دربار میں پورے سال کا نام اعمال پیش کیا جاتا ہے. اور جب ہمارا اور آپ کا نام اعمال اللہ کے دربار میں جب پیش ہو تو پتا یہ چلے کہ حالت صوم میں روزے کی حالت میں ہو، اور روزہ اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب عمل ہے. اس وجہ سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کثرت سے کیا کرتے تھے، روزہ رکھتے تھے. لیکن آج دیکھیں موجودہ مسلمانوں کے اندر نئے نئے طریقے سے نئی نئی بدعات اور رسم و رواج پایا جاتا ہے. انہی میں سے سب سے پہلا 15 شعبان کو برات کی رات سمجھنا، یہ موجودہ مسلمانوں کے اندر جو اس وقت ہے پایا جا رہا ہے. اس رات کے متعلق مسلمانوں میں بعض ضعیف اور موضوع روایات کے بنیاد پر عام رجحان پایا جاتا ہے کہ یہ بخشش اور جہنم سے آزادی کی رات ہے، یہ بخشش اور جہنم سے آزادی کی رات ہے. اس لیے بڑے اہتمام کے ساتھ ساتھ جوک در جوک اور شب بیداری کی جاتی ہے، اور ہجوم کی شکل میں قبرستان کی زیارت کی جاتی ہے، اور بڑے بڑے زور و شور کے ساتھ گھروں اور قبرستانوں میں چراغاں کیا جاتا ہے. جبکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے صحیح احادیث میں صرف اتنا ذکر ہے اس رات میں مشرک اور کینہ توز کے علاوہ سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کر دیتا ہے. چنانچہ حدیث کے اندر آتا ہے ابو موسیٰ الاشعری فرماتے ہیں
اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان اللہ لیطلع فی لیلۃ النصف من الشعبان فیغفر لجمیع خلقہ الا لمشرک او مشاح رواہ ابن ماجہ حدیث نمبر 1390. حضرت ابو موسیٰ الاشعری فرماتے ہیں سے روایت کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا اللہ تبارک و تعالی نصف شعبان کی رات جلوہ افروز ہوتا ہے، بس اپنی ساری مخلوق کو بخش دیتا ہے سوائے مشرک اور کینہ پرور کے. اس روایت میں، یہاں سے ذرا غور کیجئے گا میرے بھائیو، اس روایت میں زیادہ سے زیادہ اس رات اللہ کی عام بخشش کا ذکر ہے، عام بخشش کا ذکر ہے جو اس میں کی جانے والی کسی خاص عبادت سے مشروط نہیں ہے، اور نہ ہی اس بنیاد پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح روایات کے مطابق کبھی بھی خصوصیت کے ساتھ رت جگہ کیا ہو، اور نہ ہی صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین کو اس کی ترغیب دلائی ہو. شیطان کی چالیں بھی عجیب ہیں. اس نے اس رات میں جس کی عبادت کا ثبوت نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت بھی نہیں ہے، مصنوعی عبادتوں میں لگا کر مسلمانوں کو ان راتوں سے غافل کر دیا جن میں اللہ اپنے بندے کو آواز لگا لگا کر کہتا ہے اور پکارتا ہے. حدیث کے اندر موجود ہے، حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ينزل ربنا تبارک و تعالی کل لیلۃ الی السماء الدنیا حین یبقى ثلث اللیل الاخیر یقول من یدعونی فاستجیب له من یسألنی فاعطیہ من یستغفرنی فاغفر له. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام وہ کہتے ہیں کہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کہا ہمارا رب اللہ تبارک و تعالی آسمان دنیا پر ہر رات نزول فرماتا ہے، ہر رات نزول فرماتا ہے. جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ صرف 15 شعبان ہی کو اللہ تبارک و تعالی سمائے دنیا پر نزول فرماتا ہے، بالکل یہ بات نہیں، بلکہ اللہ تبارک و تعالی ہر دن ثلث اللیل الاخیر رات کے آخری حصے میں نزول فرماتا ہے، اور فرماتا ہے تین چیزیں کہتا اللہ تبارک و تعالی. جب آخری رات، تہائی رات باقی رہ جاتی ہے اور اللہ تبارک و تعالی اعلان کرتا ہے ہے کوئی مجھے پکارنے والا میں اس کی پکار کو سنوں، کوئی ہے، دوسری چیز، کوئی ہے مجھ سے سوال کرنے والا میں اس کو عطا کر دوں، میں اسے دے دوں، اور تیسری چیز کوئی مجھ سے ہے مغفرت طلب کرنے والا اور میں اس کو بخش دوں. چنانچہ واقعہ یہ ہے کہ آج کا جاہل اور بدعتی مسلمان اس رات کی عبادت کو اپنے لیے کافی سمجھتا ہے، یعنی 15 شعبان کی عبادت کر لینا یہی کافی ہے، حتیٰ کہ اس کو فرائض کی بھی پرواہ نہیں ہوتی ہے. اور جہاں تک قبرستان کی زیارت کی بات ہے تو اس رات میں خصوصی زیارت پر دلالت کرنے والی روایات درج صحت کو نہیں پہنچتی ہے، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بلا شعبان کی راتوں کے قید کے حسب متوقع قبرستان کی زیارت کو جاتے تھے، اور ہمیں بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع میں زیارت قبور کرنا چاہیے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے بیان فرماتی ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلما کان لیلتنا من رسول صلی اللہ علیہ وسلم یخرج من آخر اللیل الى البقیع، یعنی ہر دن او اکثر دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ صحیح مسلم شریف کی روایت ہے اور حدیث نمبر 9740 نمبر حدیث ہے، یعنی جب کبھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باری ان کے یہاں ہوتی تھی، کن کے یہاں؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہاں ہوتی تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کے آخری پہر میں جنت البقیع چلے جاتے تھے، وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے،
السلام علیکم دار قوم مومنین. اس احادیث سے معلوم ہو رہا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر رات میں زیارت قبور کی عام عادت تھی اور اس میں شعبان کی کوئی خصوصیت نہیں شامل ہے. یہاں بھی شیطان کی ہوشیاری اور ملاحظہ فرمایا کہ اس نے اہل بدعت کو کس طرح ہر رات کی سنت نبوی سے ثابت شدہ زیارت قبور اور نفع بخش دعا سے محروم کر دیا اور صرف ایک رات کی عبادت اور خرافات سے لبریز مزموعہ عبادت میں مست کر دیا، جو سنت نبوی کے خلاف ہونے کے باعث سراسر خسارے کا سبب ہے. فَإِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. میرے بھائیوں، صرف آج کے مسلمانوں کے اندر دیکھیں، صرف 15 شعبان ہی کو زیارت قبور کرنا یا قبروں کی لپائی کرنا یا قبروں پر جا کر کے دعائیں کرنا، یہ صرف 15 شعبان ہی کو ہے. بقیہ اور دن، بقیہ اور مہینے کہاں چلے گئے؟ جبکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام بقیع الغرقد، جسے ہم اور آپ جنت البقیع کے نام سے جانتے ہیں، مائی عائشہ صدیقہ نے فرمایا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام رات کے آخری حصے کے اندر جب ہمارے یہاں ان کی باری ہوتی تھی اور راتوں کو جا کر کے اہل بقیع کے لیے دعا کرتے تھے. ہمیں اور آپ کو بھی چاہیے ہر دن، یہ نہیں کسی 15 شعبان کو خاص کر لیں یا 15 شعبان ہی کو یہ چیزیں کر لیں، بلکہ ہر دن اللہ تبارک تعالیٰ توفیق دے، جائیں قبرستان کی زیارت کریں اور وہاں آپ کے اہل و عیال، آپ کے والدین، آپ کے اعزاء اقارب، آپ کے دوست، آپ کے بھائی مدفون ہیں، ان کے لیے دعا کریں، مغفرت کے لیے دعا کریں. یہ نہیں کہ صرف 15 شعبان کو دعا کریں، بقیہ سال کے 12 مہینے کبھی بھی جائیں، ان کے لیے دعائیں کریں اور اللہ تبارک و تعالی ہر دن، صرف 15 شعبان نہیں، ہر دن اللہ تبارک و تعالی سمائے دنیا پر نزول فرماتا ہے اور کہتا ہے کون ہے وہ شخص جو مجھ سے مانگے میں اسے دے دوں، کون ہے وہ شخص جو مجھ سے مغفرت طلب کرے میں اسے بخش دوں، کون ہے وہ شخص جو مجھ سے اپنے گناہوں کی بخشش طلب کرے. اور آج موجودہ مسلمانوں کے اندر یہی صرف ایک دن عبادت کر لینا بقیہ دنوں کی عبادت سے محروم ہیں. میرے بھائیوں اور دوستو، میرے کہنے کا مقصد ہے کہ اس مہینے میں اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے جو ثابت ہے وہ یہ چیز ثابت ہے، روزہ رکھنے کا کثرت سے جو موجودہ مسلمانوں کے اندر پائی جاتی ہے وہ بالکل صحیح نہیں ہے. اور دوسری چیز دیکھیں میرے بھائیوں، میں آپ کو قرآن مجید کی دلیل سے بتلاتا ہوں، 15 شعبان کی رات کو لیلت مبارکہ سمجھنا. آئیے قرآن مجید کی سورہ دخان کی آیت نمبر 3، آیت نمبر 4 اور آیت نمبر 5 سے بتلاتے ہیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا انا انزلناہ فی لیلت مبارکہ انا کنا منذرین فیہا یفرق کل امر حکیم امر من عندنا انا کنا مرسلین رحمتا من ربک انہو ہوا السمیع العلیم. قرآن مجید کی آیت کریمہ ہے سورہ دخان آیت نمبر 3، آیت نمبر 4 اور آیت نمبر 5 اور 6. بے شک ہم نے اس کتاب کو یعنی مبارکہ کو رات میں نازل کیا. اب اختلاف یہاں پیدا ہوتا ہے، لوگوں نے جو دلیل بنا لیا ہے یہاں لیلت مبارکہ سے مراد 15 شعبان لیتے ہیں. آئیے میں آپ کو قرآن کریم کی دلیل اور احادیث نبویہ کی روشنی سے بتلاتا ہوں. اس میں دو قول ہیں، لیلت مبارکہ سے مراد دو قول ہیں. پہلا قول یہ ہے انہا لیلت القدر جمہور، یعنی لیلت مبارکہ سے مراد کیا ہے؟ لیلت القدر ہے، اور یہ جمہور علماء اس بات پر متفق ہیں. دوسرا قول یہ ہے انہا لیلت النصف من الشعبان قال اکرما، اکرما ایک راوی ہے، وہی کہتے ہیں کہ لیلت مبارکہ سے مراد کیا ہے؟ 15 شعبان ہے. بقیہ آپ کو قرآن سے میں دلیل دیتا ہوں اور آپ کے ذہن میں یہ باتیں آسانی سے انشاءاللہ سمجھ میں آئیں گے. دیکھیے
لیلۃ المبارکہ سے مراد رمضان المبارک ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کو نازل کیا ہے کس مہینے میں؟ رمضان المبارک کے مہینے میں. دیکھیے قرآن مجید آپ دیکھیے سورہ بقرہ کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا ان شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدى للناس وبینات من الہدى والفرقان. شہر رمضان الذی ہم نے اس قرآن کو نازل کیا ہے رمضان المبارک کے مہینے میں. اور دیکھیے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن دوسری دلیل اللہ رب العالمین نے فرمایا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر. ہم نے اس قرآن کو نازل کیا ہے لیلۃ القدر کے اندر. اور لیلۃ القدر کہاں ہے؟ رمضان المبارک کے مہینے کے اندر ہے. تو دونوں دلیلیں اس بات سے پتا چلتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے جو اس قرآن کو نازل کیا ہے لیلۃ القدر کے اندر, اور لیلۃ القدر کہاں ہے؟ رمضان المبارک کے مہینے کے اندر ہے. تو گویا کہ یہاں انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ, لیلۃ مبارکہ سے جو مراد ہے یہاں پر وہ یہ مراد ہے میرے بھائیوں کہ لیلۃ القدر مراد ہے, یہ نہیں کہ 15 شعبان مراد ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو لوگ لیلۃ القدر کی فضیلت کو, لیلۃ القدر کی اہمیت کو لا کر کے 15 شعبان میں ذکر کرتے ہیں, یہ میرے بھائیوں لیلۃ القدر اپنی جگہ پہ ہے اور 15 شعبان کے تعلق سے کوئی ایسی دلیل نہیں موجود ہے کہ یہ لیلۃ القدر کے اندر یا 15 شعبان میں اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کو نازل فرمایا ہے. اور دیکھیے بے شک ہم ہی بھیجنے والے رسول والے ہیں آپ کے رب کی رحمت سے, یقیناً وہ سننے والا اور جاننے والا ہے. اور اس آیت سے بعض لوگوں کو دھوکا ہوا اور انہوں نے اس مبارک رات سے شعبان کی 15ویں رات سمجھ لیا ہے, جبکہ سراسر قرآن مجید کے خلاف ہے. اگر ہم قرآن کی مختلف آیتوں کو زیر نظر رکھیں تو معلوم ہوگا کہ اس سے مراد لیلۃ القدر ہے جو رمضان میں ہے. چنانچہ اس رات میں نزول قرآن کی بات کہی گئی ہے اور یہی بات لیلۃ القدر کے بارے میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ہے. اور انا انزلناہ فی لیلۃ القدر یعنی ہم نے اس کو لیلۃ القدر میں نازل کیا ہے. گویا لیلۃ القدر اور لیلۃ القدر مبارکہ دونوں ایک ہی رات ہے. اور شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدى للناس وبینات من الہدى والفرقان. تو پتا یہ چلا میرے بھائیو جو موجودہ مسلمانوں کے اندر جن کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کو جو نازل کیا ہے 15 شعبان کے اندر اور اس کی فضیلت کو اتنا زیادہ اہمیت دیتے ہیں, ان دونوں آیت کریمہ سے پتا چلا کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کو جو نازل کیا ہے لیلۃ القدر کے اندر اور رمضان المبارک کے مہینے کے اندر. آئیے تیسری چیز جو چلتی ہے مسلمانوں کے اندر, موجودہ مسلمانوں کے اندر آتش بازی. اس رات کی جانے والی بدعات و خرافات میں سب سے بدترین اور ملعون رسم, سب سے ملعون اور بدترین رسم جو ہے رسم آتش بازی بھی ہے, جو آتش پرستوں اور کفار اور مشرکین کا نقالی ہے. اس ابلیسی رسم میں ہر سال مسلمانوں کے لاکھوں اور کروڑوں گاڑیاں کمائی کی آگ میں جلا دی جاتی ہیں اور بڑے دھوم دھام سے آگ کا یہ کھیل کھیلا جاتا ہے. واضح رہے آتش بازی کی یہ بدترین رسم کی بڑے گناہوں کا مجموعہ ہے. ان میں سے ایک چیز یہ آتی ہے میرے بھائیوں اسراف اور فضول خرچی. قرآن کریم میں اپنی کمائی فضولیات میں خرچ کرنے والوں کو شیطان کا بھائی قرار دیا گیا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 28 کے اندر ارشاد فرمایا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین, بے شک فضول خرچی کرنے والے شیاطین کے بھائی ہیں, شیطان کے دوست ہیں جو لوگ فضول خرچی کرتے ہیں. اور اسی طریقے سے کفار اور مشرکین کی مشابہت اختیار کرنا یہ بھی کیا ہے؟ غلط ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے
کفار اور مشرکین کے اور یہود و نصارہ کی مشابہت اختیار کرنے سے سختی کے ساتھ منع فرمایا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من تشبہ بقوم فہو منہم، رواہ ابو داؤد، حدیث نمبر 4031۔ یعنی جو شخص کسی قوم سے مشابہت اختیار کرے تو اس کا شمار انہی میں سے ہوگا، یعنی جس نے بھی کسی قوم کی مشابہت اختیار کی اس کا بھی شمار انہی میں سے ہوگا۔ اور مگر افسوس ہے کہ ہم پر ہر چیز میں ہم کو غیروں کا طریقہ پسند کرتے ہیں، اور اپنے محبوب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے نفرت کرتے ہیں۔ دوسروں کو تکلیف دینا، جب پٹاخے چھوڑے جاتے ہیں اس تو اس کی آواز سے کتنے لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے اس کو ہر شخص جانتا ہے، جبکہ ہمارا مذہب مذہب اسلام یہ تعلیم دیتا ہے کہ ایک مومن آدمی سے کسی بھی شخص کو، مسلم ہو یا غیر مسلم ہو، تکلیف نہیں ہونی چاہیے۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، والمؤمن من آمنه الناس على دمائهم واموالهم، رواہ الترمذی، ترمذی شریف کی روایت۔ یعنی صحیح معنوں میں مومن وہ شخص ہے، صحیح معنوں میں مومن وہ شخص ہے جس سے تمام لوگ اپنی جانوں اور مالوں پر مامون اور بے خوف اور خطر رہیں، بے خوف و خطر رہیں۔ حقیقی معنوں میں مومن وہی ہے، اور صرف گویا کہ صرف آتش بازی کی ایک رسم کئی بدترین اور بڑے گناہوں کا مجموعہ ہے جو کسی بھی طرح مسلم معاشرے میں رواج پانے کے لائق نہیں، بلکہ پہلی فرصت میں اس کے قابل ترک ہونا چاہیے۔ اسی طریقے سے چراغا 15ویں شعبان کے موقع پر بعض مسلمانوں کے اندر اور بعض گھروں کے اندر یا بعض لوگوں کے مسجدوں اور قبرستانوں میں چراغا کرتے ہیں، یہ بھی اسلامی طریقے کے خلاف ہے، اور ہندوؤں کے تہوار دیوالی کی نقل اور مشابہت ہے۔ مشہور حنفی عالم بدر الدین عینی رحمہ اللہ نے لکھا ہے، چراغا کی رسم کا آغاز یحییٰ بن خالد سے ہوا ہے جو اصلاً آتش پرس تھا، اور جب وہ اسلام لایا تو اپنے ساتھ یہ آگ اور چراغا کی روشنی بھی لایا، جو بعد میں مسلم سوسائٹی میں داخل ہو گئی، اور نوبت یہاں تک پہنچ گئی کہ اس کو مذہبی رنگ دے دیا گیا، اس کو مذہبی رنگ دے دیا گیا۔ اسی طرح غیر مسلموں کے ساتھ میل جول کی وجہ سے یہ رسم ہم نے اسلام میں داخل کر لی، اور غیروں کی نقالی کرنے لگے، جبکہ غیروں کی نقلوں اور مشابہت پر سخت وعید آئی ہے، جس کو اوپر میں نے اس سے پہلے ذکر کیا ہے، من تشبہ بقوم فہو منہم۔ اسی طریقے سے اس موقع پر جو مسلمانوں کے اندر پایا جاتا ہے کہ بعض حلوہ پکانا اور بعض لوگ حلوہ پکا کر حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام کی نیاز لگاتے ہیں، حالانکہ اس رات کا حضرت حمزہ سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ تو نہ آپ کی ولادت کا دن ہے اور نہ ہی آپ کی وفات کا دن ہے۔ بڑے افسوس کے ساتھ مجھے کہنا پڑتا ہے کہ 15 شعبان کو جو حلوہ بنایا جاتا ہے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کا، آپ کو تاریخ کے حوالے سے لے چلتا ہوں، ذرا غور کیجئے گا۔ 2 منٹ کا وقفہ میں آپ کے سامنے، 2 منٹ کا چیزیں میں آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں۔ غزوہ احد کے اندر حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت ہوئی، اور یہ مدینہ منورہ کے اندر سن 3 ہجری کے اندر شوال کا مہینہ تھا۔ تاریخ کے حوالے سے دیکھیے آپ کتاب الرحیق المختوم شیخ صفی الرحمن مبارک پوری کی، دیکھیے رحمت للعالمین، دیکھیے شیخ سلیمان منصور پوری کی، تاریخ کی کوئی بھی کتاب اٹھائیے کہ غزوہ احد کب پیش آیا، کس مہینے کے اندر، کس سن کے اندر، آپ کو اس سے پتا چلے گا کہ شوال کے مہینے میں غزوہ احد سن 3 ہجری کے اندر پیش آیا،
اور یہاں حلوہ سازی کا جو کاروبار کیا جا رہا ہے شعبان کے مہینے میں، گویا پورا 10 مہینے کے بعد یہ عمل کیا جا رہا ہے۔ اور یہ جان لیجئے آپ کی شہادت سے شوال کے مہینے میں واقع جنگ احد میں ہوئی، اور پھر شہداء یا کسی بھی ولی کا نیاز لگانا حرام ہے، جس کی شریعت میں کوئی گنجائش نہیں ہے، اور اس رات حلوہ پکانے کا کبھی کوئی ثبوت نہیں ملتا۔ ہمیشہ یاد رکھیں کوئی بھی کام جس کو دین سمجھ کر کیا جا رہا ہے اس کا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت ہونا ضروری ہے، ورنہ وہ مردوں سے اور مردود ہے۔ آیت کریمہ، حدیث شریفہ، صحابہ کرام کے آثار اور تابعین سے ثابت ہو، اور تبع تابعین کے اقوال اور بزرگان دین کے عمل میں کہیں اس کا تذکرہ اور ثبوت نہیں۔ اصل بات یہ ہے کہ شیطان نے سوچا اس رات میں مشرک اور کینہ توز کے علاوہ اللہ تبارک و تعالی لا تعداد لوگوں کی مغفرت فرماتا ہے، تو شیطان سے یہ بات کیسے برداشت ہوگی؟ اس لیے اس نے مسلمانوں کو غیر اللہ کی نیاز میں لگا کر مشرکین کی صف میں کھڑا کر دیا، اور ان خرافات میں پھنسا کر سنت طریقے سے دور کر دیا، بلکہ اللہ کے مومن بندوں سے کینہ و حسد میں مبتلا کر دیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک جب شہید ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حلوہ تناول فرمایا، یہ بات بھی بالکل من گڑھت اور صحیح نہیں ہے۔ میرے بھائیو، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا دندان مبارک شہید ہونا یہ غزوہ احد کے اندر پیش آیا تھا، یہ نہیں کہ ماہ شعبان کے مہینے میں، بلکہ شوال کے مہینے میں سن 3 ہجری کے اندر مدینہ منورہ کے اندر اور احد کے پہاڑ کے مقام پہ کے پاس یہ غزوہ پیش آیا ہے۔ اور اسی طریقے سے جو لوگ یہ کہتے ہیں حضرت اویس قرنی رحمہ اللہ کے اس کے نام پر نام فاتحہ اور حلوہ سازی کی جاتی ہیں، انہوں نے اپنے سارے دانت توڑ لیے تھے، انہوں نے تو عاشق رسول ہونے کی وجہ سے سارے دانت توڑ کر کے حلوہ سازی کیا اور کھایا۔ ہم اور آپ کون سا دانت کو توڑ کر کے اور ان کے نام پر حلوہ اور سازی کر رہے ہیں؟ میرے بھائیو، یہ بھی آج مسلمانوں کے اندر، موجودہ مسلمانوں کے اندر یہ چیزیں کثرت سے پائی جاتی ہیں، اور اسی طریقے سے موجودہ مسلمانوں کے اندر جو پائی جاتی ہے کہ 15 شعبان کے تعلق سے گھروں کی صفائی ستھرائی اور روحوں کی حاضری کا عقیدہ رکھنا، یہ میرے بھائیو کثرت سے پایا جا رہا ہے۔ اس رات میں گھروں کی لپائی پوتائی اور نئے کپڑوں کی تبدیلی کا اہتمام بعض لوگ کیا کرتے ہیں، نیز گھروں میں اگربتی جلاتے ہیں اور یہ عقیدہ رکھتے ہیں اس رات میں مردوں کی روحیں گھروں میں آتی ہیں، لہذا ان کے استقبال میں ایسا کرتے، یہ عقیدہ بالکل فاسد اور مردود ہے۔ یہ عقیدہ رکھنا جائز نہیں، کیونکہ کوئی بھی انسان مرنے کے بعد اس دنیا میں نہیں آتا، مومن ہے تب بھی اور مشرک اور کافر ہے تب بھی۔ چنانچہ ترمذی شریف کی روایت ہے، حدیث نمبر 1071، میں اس کی وضاحت موجود ہے اور میں اس کو ذکر کر دینا چاہتا ہوں، جب میت کو قبر میں داخل کر دیا جاتا ہے تو 2 فرشتے آتے ہیں اور اس سے سوال و جواب کرتے ہیں کہ اگر بندہ مومن ہوتا تو اس کے جواب صحیح صحیح دے دیتا ہے، اور اس کو اس کی قبر میں کشادہ کر دیا جاتا ہے، اور فرشتے اس سے کہتے ہیں تو سو جا اس دلہن کی طرح جس کے گھر کے افراد میں سب سے زیادہ محبوب اس کو جگاتا ہے، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی اس کو قیامت کے دن اٹھائے گا۔ اور اگر بندہ منافق ہوتا ہے، نیک اور صالح نہیں ہوتا، تو اس کے سوال کے جواب میں کہتا ہے ہائے ہائے میں نہیں جانتا، اس کی قبر کو تنگ کر دیا جاتا ہے یہاں تک کہ قیامت کے دن اس کو اٹھایا جائے گا۔ معلوم ہوا کہ بندے مومن ہو یا کافر، مشرق ہو یا منافق، کسی بھی صورت میں وہ دنیا میں نہیں آتا۔ لگتا یہ کہ عقیدہ بھی ہندوؤں کے باطل عقیدے سے آئی ہے۔ آپ کو ایک چیز قرآن کریم کے احادیث کے دلیل سے، اس کو ذرا غور سے سنیے گا اور اسی چیز پر میں اپنی باتوں کو ختم کروں گا انشاءاللہ۔
اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر سورة المطففین کے اندر ارشاد فرمایا کلا ان کتاب الفجار لفی سجین، یقیناً بدکاروں کا نام اعمال سجین میں ہے۔ اب وضاحت کر دیتا ہوں میں آپ کو، سجین ہے کیا چیز؟ سجین اس میں دو قول ہیں میرے بھائیو، پہلا قید خانہ جسے جیل کہتے ہیں، اور دوسرا زمین کے سب سے نچلے حصے میں ایک جگہ ہے اس کو مقام سجین کہتے ہیں۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے، جو روحیں مقام سجین میں چلی گئیں، نیک اور صالح نہیں ہیں بلکہ بدبخت اور بری ہیں، جہاں پر عذاب بھی ہوتا ہے ان کو اور وہاں پر گیٹ پر داروغے بیٹھے ہوئے ہیں، تو جو روحیں مقام سجین میں چلی گئیں، کیا وہ داروغہ کو دھوکہ دے کر کے، گیٹ مین کو دھوکہ دے کر کے، فرشتوں کو دھوکہ دے کر کے دنیا کے اندر آ سکتی ہیں؟ بالفرض مان لیتا ہوں، تھوڑی دیر کے لیے میں صحیح مان لیتا ہوں کہ چلو وہ دھوکہ دے کر کے وہ دنیا کے اندر آ بھی گئیں وہ روحیں، تو کیا دوبارہ اس کے اندر جانا گوارا کریں گی؟ سوال ہے میرا کہ دوبارہ جانا گوارا کریں گی؟ چھوٹی سی مثال، دنیاوی مثال میں آپ کو دے دوں۔ آپ کو معلوم ہے کہ ایک سوراخ ہے، اس سوراخ کے اندر سانپ بیٹھا ہوا ہے، اگر ہم اس کو ہاتھ ڈالیں گے تو کاٹ لے گا۔ تو اسی طریقے سے کوئی آپ ڈالیں گے ہاتھ، قطع نہیں، تو جو روحیں چلی آئیں دھوکہ دے دیں، دنیا میں دھوکہ دے رہے تھے وہاں بھی دھوکہ دینا شروع کر دیا، گیٹ مین کو اور فرشتوں کو دھوکہ دے کر کے اگر آ بھی گئے، تو کیا دوبارہ جانا اس میں روحیں گوارا کریں گی؟ میرے بھائیو یہ من گھڑت چیزیں ہیں، دوبارہ نہیں آ سکتی ہیں، جو روحیں چلی گئی واپس دوبارہ ان کو آنا نہیں ہے، اور وہ دھوکہ ہمیں اور آپ کو دھوکہ دے سکتے ہو، اور جو اپنے گھر والوں کو دھوکہ دے سکتے ہو، جس طرح تم نے رب کو دھوکہ دیا تھا، سب کو دھوکہ دیا، لیکن وہاں فرشتوں کو تم دھوکہ نہیں دے سکتے۔ اور دیکھیے اللہ رب العالمین نے فرمایا کلا ان کتاب الابرار لفی علیین، اور جو لوگ نیک اور صالح ہیں ان کا مقام علیین میں ہے روحیں، مقام علیین ہے کہاں؟ پہلا قول آسمانوں میں یا جنت میں یا سدرۃ المنتہی یا عرش الہی کے پاس کی جگہ کو کہتے ہیں مقام علیین۔ تو جو مقام علیین میں روحیں چلی گئیں، جو جنت کے اندر روحیں چلی گئیں، تو کیا آپ کے حلوہ کو، آپ کو جو چیزیں مونگ اور مسور کی دال بنائے ہوئے ہیں، گھر کو لپائی کیا ہوا ہے، اس کو چکھنے کے لیے آئیں گے؟ کہ جو جنت کے اندر چاہیں گے اس کو ملے گا، وہ دنیا کی بھیڑ میں آنا گوارا کریں گے؟ میرے بھائیوں یہ دونوں آیتیں آپ کے سمجھنے کے لیے کافی ہیں، اور اس کی تفسیر ہر انسان پڑھے، ہر بھائی اس کو پڑھے، تو پتا چلے گا جو لوگ مقام علیین اور مقام سجین کے تعلق سے انہیں اچھی جانکاری حاصل ہوگی۔ تو میرے کہنے کا مقصد ہے کہ ہمیں اور آپ کو فاعتبروا یا اولی الابصار، بس اے عقل و بصیرت والو عبرت حاصل کرو، قرآن مجید کی آیت کریمہ فاعتبروا یا اولی الابصار، یعنی اے بس اے عقل و بصیرت والو تم کیا کرو، عبرت حاصل کرو۔ آج موجودہ مسلمانوں کے اندر جو بدعتیں پائی جا رہی ہیں میرے بھائیوں، ان بدعتوں سے دور، اور اس مہینے میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے جو ثابت ہے روزہ رکھنے کا، آپ روزہ رکھیں، نفلی روزے رکھیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس مہینے میں پورے سال کا نام اعمال اللہ کے دربار میں پیش کیا جاتا ہے، تو ہمارا اور آپ کا جب نام اعمال اللہ کے دربار میں جب پیش ہو، تو حالت صوم یعنی روزے کی حالت میں ہو، اور روزہ اللہ رب العالمین کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب عمل ہے۔ بقیہ اس مہینے کے تعلق سے جو اور بدعات مسلمانوں کے اندر، موجودہ مسلمانوں کے اندر پائی جاتی ہے، وہ ساری کی ساری چیزیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت نہیں ہیں۔ جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت نہ ہو ہم اس پر عمل نہ کریں۔
اللہ رب العالمین سے دعا ہے اس مہینے کے تعلق سے موجودہ مسلمانوں کے اندر جو بدعتیں پائی جاتی ہیں الہ العالمین تو اسے دور فرما دے. الہ العالمین جو اس مہینے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت ہے روزہ رکھنے کا, الہ العالمین تو ہمیں کثرت سے نفلی روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین ماضی کے اندر جو خطائیں ہوئی ہیں تو اسے معاف فرما دے. الہ العالمین ہم میں سے جن کے والدین اس دنیا سے جا چکے ہیں الہ العالمین تو ان کی قبروں کو تو روشنی سے بھر دے اور انہیں جنت الفردوس کے اندر جگہ عطا فرما. الہ العالمین ہم میں سے جن کے والدین زندہ ہیں تو ہمیں توفیق دے, ہمیں ہدایت دے کہ ہم اپنے والدین کی زیادہ سے زیادہ خدمت کر کے اپنے آپ کو جنت کا مستحق بنا لیں. الہ العالمین تو ہمیں پانچوں وقت کی نماز وقت معینہ پر مسجد کے اندر پڑھنے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین جو بدعت اور خرافات ہو چکے ہیں الہ العالمین تو ہمیں اس سے بچا لے. الہ العالمین تو ہمیں بدعات سے بچا لے. الہ العالمین تو ہمیں کل قیامت کے دن اپنے عرش کے سائے کے تلے جگہ دے دے. الہ العالمین جو خطائیں ہوئی ہیں تو اسے معاف فرما دے. الہ العالمین تو ہمیں اہدنا الصراط المستقیم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.